تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. وہ لوگ جو اپنی بیویوں سے ایلا کر لیتے ہیں، قسم اٹھا لی کہ میں اپنی بیوی کے پاس نہیں جاؤں گا، تو رب سو اربعاتی اشہر ان کے لیے حد ہے 4 مہینے، خامد 4 مہینے تک اپنی بیوی سے جدا، اپنی بیوی سے دور رہ سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں، 4 مہینے سے زیادہ شریعت خامد کو اپنی بیوی سے دور رہنے کی اجازت نہیں دیتی. اگر کوئی قسم بھی اٹھا لے کہ میں اپنی بیوی کے پاس نہیں جاؤں گا، تو پھر بھی 4-1 مہینے تک اس کو رخصت ہے کہ وہ اپنی قسم پر قائم رہے، تو اس کے بعد وہ اپنی قسم کا کفارہ دے، بیوی کے پاس آئے. اگر کوئی تھوڑے عرصے کے لیے قسم اٹھاتا ہے، مثلا یہ کہہ دیتا ہے کہ میں 1 مہینے تک اپنی بیوی کے پاس نہیں جاؤں گا، تو ٹھیک ہے، مہینہ بیوی سے جدا رہے اور اس کے بعد اپنی بیوی کے پاس وہ چلا جائے. اگر مہینے سے پہلے جانا چاہے تو پھر قسم کا وہ کفارہ دے لے. لیکن 4 ماہ سے زائد بیوی سے دور رہنا یہ ٹھیک نہیں. انہیں 4 مہینوں کی رخصت ہے کہ 4 مہینے تک وہ ایلا قائم رکھ سکتے ہیں، اس کے بعد بہرحال وہ اپنی بیویوں کے پاس لوٹیں، ان کے پاس جائیں. فَإِنْ فَاءُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، اگر وہ 4 مہینوں کے اندر اندر بیویوں کے پاس آ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ بخشنے والا خوب اور نہایت رحم کرنے والا ہے. وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اور اگر انہوں نے طلاق کا ہی ارادہ کر لیا ہے کہ زندگی بھر بیوی کے پاس جانا ہی نہیں، اس کو طلاق دینے کا پروگرام بنا لیا ہے، تو کوئی بات نہیں، اللہ خوب سننے والا، بہت زیادہ جاننے والا ہے. تو ایلا کرنے سے طلاق واقع نہیں ہوتی. اگر خامد بیوی کو طلاق دے گا تو طلاق واقع ہوگی. کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر 4 مہینے سے اوپر دن گزر جائیں اور خامد بیوی کے پاس نہ جائے تو طلاق واقع ہو جائے گی خود ہی، یہ بات غلط ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے فَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ، وَإِنْ اور اگر عَزَمُوا الطَّلَاقَ وہ طلاق کا ارادہ رکھتے ہیں، لوٹتے نہیں، طلاق دینا چاہتے ہیں، تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ خامد طلاق دے گا تو طلاق واقع ہوگی، اپنے آپ طلاق واقع ہونے والی نہیں.
کچھ لوگ شادی کر کے کئی کئی سال بیویوں سے جدا رہتے ہیں، کوئی سعودیہ چلا گیا، کوئی امریکہ چلا گیا، کوئی کہاں چلا گیا، کوئی کہاں چلا گیا، تو یہ طریقہ کار بھی ٹھیک نہیں ہے۔ یا تو اس کو اپنے ساتھ لے کے جائیں یا پھر خود یہیں پہ رہیں اس کے پاس۔ بیوی کہیں ہوتی ہے اور خامد صاحب وہ کہیں اور پھر رہے ہوتے ہیں، یہ انداز اور طریقہ کار بھی ٹھیک نہیں ہے۔ یہ وہی کیفیت ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے فَتَذَا رُوحَا قَلْ مُعَلَّقَا، لٹکا کے چھوڑ دیا ہے، نہ اس بیچاری کو شادی کرنے کا کوئی فائدہ اور نہ ہی وہ غیر شادی شدہ رہی۔ تو پھر اگر یہ لوگ طلاق دینے کا ارادہ کر لیں اور طلاق دے دیں، وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوءٍ، تو طلاق یافتہ عورتیں تین حیض تک انتظار کریں، طلاق دینے کے بعد تین حیض تک خامد کو اپنی بیوی کے ساتھ رجوع کرنے کا اختیار حاصل ہے، تین مہینے کے اندر اندر تین حیض تک۔ بس اوقات کسی کے وہ حیض کے اندر کوئی خرابی اور بیماری ہوتی ہے، تاخیر سے اس کو حیض آتا ہے، تو وہ تین ماہ کے بجائے چار مہینے، پانچ مہینے یا چھ مہینے کی مدت بھی بس اوقات ہو سکتی ہے۔ تو یہ دن اور مہینے وقت متعین نہیں ہے رجوع کے لیے، متعین ہے حیض۔ تو جب طلاق دینے کے بعد پہلا حیض، دوسرا حیض، پھر تیسری دفعہ جب حیض آئے گا تو پھر رجوع کرنے کا حق اور اختیار مرد کے لیے ختم ہو جائے گا، اور عورت وہ کسی دوسری جگہ پہ نکاح کر سکتی ہے، اس کے لیے اجازت اور رخصت ہوگی۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تین مہینے ہیں، تین مہینے یہ عدت نہیں ہے طلاق یافتہ عورت کی اگر اس کو حیض آتا ہے۔ ہاں، وہ عورتیں جن کے ساتھ نکاح کیا گیا نابالغ ہونے کی صورت میں، لڑکی ابھی نابالغ ہے، اسے نکاح کیا، نکاح کرنے کے بعد اس کو طلاق دے دی، اور طلاق جب دی اس وقت بھی وہ نابالغ تھی، حیض اس کو آنا شروع ہی نہیں ہوا، اور وہ عورت جو بانج ہو گئی، حیض اس کو آتا تھا لیکن اب آنا بند ہو گیا، ایسی عورتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ان کی عدت تین ماہ ہے، تین مہینے۔ واللائی یئسن من المحیض، وہ عورتیں جو حیض سے مایوس ہو چکی ہیں، حیض آنا جن کو بند ہو چکا ہے، اب نہیں آتا، بانج ہو چکی ہیں، اور واللائی لم یحضن، وہ عورتیں جن کو ابھی حیض آیا ہی نہیں، ان دونوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہے فعدتہن ثلاثۃ اشہر، ان کی عدت تین ماہ ہے۔ واللائی یئسن من المحیض من نسائکم ان ارتبتم فعدتہن ثلاثۃ اشہر واللائی لم یحضن، تو نابالغ بچی اس کے ساتھ نکاح ہو اور خامد اس کے ساتھ جماع کرے، مباشرت کرے، اس کے بعد اس کو طلاق دے، پھر اس کی عدت ہے تین مہینے۔ ایسی عورت جو بوڑھی ہو گئی، بانج ہو گئی، اب اس کا حیض آنا بند ہو گیا، اس کی عدت بھی تین ماہ۔ وہ عورت جو بالغہ ہے اور حیض اس کو آتا ہے، اس کی عدت تین حیض ہے، خواہ وہ تین حیض تین ماہ کے اندر پورے ہو جائیں یا چار مہینے میں پورے ہوں یا پانچ مہینے میں پورے ہوں، جیسے بھی ہوں۔ اور وہ عورتیں جو حاملہ ہیں، حمل کی وجہ سے ان کا حیض بند ہے، رکا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ
اجلہن ان یضعن حملہن، اور جو حاملہ عورتیں ہیں ان کی عدت وضع حمل ہے۔ آج صبح 9-10 بجے خامد نے طلاق دی، زور کے بعد عورت نے بچے کو جنم دے دیا، عدت ختم، اب خامد کو رجوع کرنے کا اختیار حاصل نہیں ہے، اب وہ دوبارہ نئے نکاح کے ساتھ اس کے ساتھ رشتہ ازدواج قائم کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، دوبارہ نکاح ہوگا، نئے گواہ ہوں گے، نیا حق مہر ہوگا، نکاح کی ساری شروط پوری ہوں گی۔ اور طلاق دینے کے اگر 7-8-9 مہینے بعد وضع حمل ہوتا ہے تو اس وقت تک یہ عدت ہے اس کی، حامد کو اجازت ہے کہ وہ اس دوران رجوع کر لے بدون نکاح۔ یہ حاملہ عورت کی عدت اللہ سبحانہ و تعالی نے بیان کی ہے۔ تو وہ لوگ جو اعتراض کرتے ہیں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر کے بارے میں کہ 7 سال کی تھی نکاح ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، 9 سال کی تھی رخصتی ہو گئی، یہ تو جی بڑی چھوٹی عمر ہے، اور وہ تو اس وقت بالغ ہو چکی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ عدت بیان کی ہے اس طلاق یافتہ بچی کی جس کی شادی ہو جائے، خامد اس کے ساتھ مجامعت اور مباشرت بھی کر لے اور پھر اس کے بعد اس کو طلاق بھی دے دے، ابھی تک وہ نابالغ ہی ہے، اس کی عدت 3 ماہ اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث پر اعتراض کرتے ہیں تو قرآن مجید کی اس آیت کے بارے میں کیا خیال ہے؟ یا اللہ تعالیٰ نے تو نابالغ مدخولہ طلاق یافتہ عورت کی عدت بیان کی ہے، اور وہ عورت جس کے ساتھ کوئی آدمی نکاح کر لے اور نکاح کے بعد اس کو طلاق دے دے لیکن اس نے اس عورت کے ساتھ جماع نہیں کیا، مباشرت ہم بستری اس نے نہیں کی، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فما لکم علیہن من عدت تعتدونہا، کوئی عدت ہی نہیں ان کی، نکاح ہوا کسی عورت کے ساتھ، نکاح ہونے کے کچھ عرصہ بعد طلاق دے دی، ابھی تک خامد نے حقوق زوجیت ادا نہیں کیے تو اس کی عدت ہے ہی نہیں، جو ہی لفظ طلاق بولا عورت آزاد، کوئی عدت نہیں۔ عدت اس عورت کی ہے جس کے ساتھ خامد نے دخول کیا ہے، جمع کیا ہے، حقوق زوجیت وظیفہ زوجیت ادا کیا ہے، اس کی عدت ہے۔ حیض آتا ہے تو 3 حیض، ابھی نابالغ ہے یا بانجھ ہو گئی ہے 3 مہینے، حاملہ ہے تو وضع حمل، یہ عدت متعین ہے اس طلاق یافتہ عورت کی جس کے ساتھ خامد نے ہم بستری کی ہو۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالی نے سورہ طلاق میں اس عورت کی عدت بیان کی ہے جس کا نکاح ہوا نابالغ عمر میں، اس کے ساتھ خامد نے مجامعت بھی کی اور اس کو طلاق بھی دے دی، طلاق دینے تک وہ نابالغ ہی تھی، تو اس کی عدت 3 مہینے بیان کی جا رہی ہے۔ تو خامخواہ صحیح بخاری کی احادیث پر اعتراض کرتے ہیں اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر کے بارے میں عجیب و غریب قسم کے اشکالات بنا بنا کے پیش کرتے ہیں۔ وہ پچھلے مہینے میں نوائے وقت اخبار پہ ایک بریگیڈیئر نے کالم بھی لکھا ہے بیوقوف نے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر نکاح کے وقت 7 سال نہیں بلکہ 17 سال اور رخصتی کے وقت 9 سال نہیں بلکہ 19 سال اور کہتا ہے ایک روایت کے مطابق 27 سال عمر تھی۔ عقل پرستی کا نتیجہ ہے اور کیا ہے؟ صحیح بخاری کی حدیث کے مقابلے میں وہ مدلس راوی
ابن اسحاق کی تدریس والی روایتوں پر وہ بنیاد بنا کر اور اعتراض کر رہے ہیں. کوئی عقل نہیں ہے، کوئی سمجھ نہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہر کام کے اندر حکمت اور بھلائی ہے، اور تاریخ اسلام میں تو ایک ایسی لڑکی بھی موجود ہے جو 21 سال کی عمر میں نانی بن گئی تھی. 9 سال کی عمر میں اس کا نکاح ہوا اور اس کے بعد اس کے ہاں بیٹی پیدا ہوئی، اور اس کی بیٹی کا نکاح بھی 9 سال کی عمر میں ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے جلد ہی اس کو بھی اولاد دے دی. یہ بھی 21 سال کی تھی اور نانی اماں بن گئی. عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ، یہ تو عورتوں کی باتیں ہیں، عورتیں جلدی بالغ ہو جاتی ہیں. عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح مسلم کی وہ شرح لکھی ہے امام نووی رحمہ اللہ نے، بڑی مشہور و معروف ہے. انہوں نے لکھا ہے شرح کے اندر کہ عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ عنہ اپنے باپ عمر ابن عاص رضی اللہ عنہ سے صرف 10 سال چھوٹے تھے. تو معلوم ہوتا ہے کہ عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح کوئی 9 سال کی عمر میں ہی ہوا ہوگا، اور اللہ تعالی نے سال بعد انہیں اولاد عطا کر دی. تو یہ عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے باپ عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے صرف 10 سال چھوٹے ہیں. بعض روایات میں آتا ہے کہ 11 سال چھوٹے تھے. چلو 11 سال بھی لگا لو، پھر بھی تو 10 سال کی عمر میں نکاح ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے اولاد دے دی. اور دونوں باپ بیٹا صحابی ہیں، بیٹا باپ سے 10 سال چھوٹا ہے. ہمارے معاشرے میں تو ایسی مثالیں خال خال ملتی ہیں، بلکہ تصور ہی بڑا عجیب نظر آتا ہے اس قسم کا. کیوں؟ ہم نے دماغ میں بٹھایا ہوا ہے کہ نکاح کب ہوگا، جب لڑکا کمانے لگے گا، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا. یہ پتہ نہیں کس پاؤں پہ کھڑا کرتے ہیں. پاؤں پہ تو وہ 1.5 سال کی عمر میں کھڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے. باقی جو رزق ہے اللہ تعالیٰ جہاں اس کو دے رہا ہے، اس کی گھر والی کو بھی دے گا. اسلام، اخلاق، تقویٰ یہ معیار ہو تو یہ سوچیں پیدا ہی نہیں ہوتی. ہمارے یہاں معیار ہے مادیت، حیات دنیا کا ظاہر وہ دیکھا جاتا ہے. ان لوگوں کے ہاں یہ چکر ہی کوئی نہیں تھا. وہ بڑے سیدھے سادے بھولے بھالے لوگ تھے، ہاں اسلام کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنے والے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حکم دیا ہے انکحوا الایاما منکم والصالحین من عبادکم وإمائکم ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ. جو تمہارے اندر بے نکاحے ہیں، غیر شادی شدہ بے خامد عورت، بے بیوی مرد بالغ تمہارے اندر موجود ہے، ان کے ہو اس کا نکاح کر دو. اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ بے خامد عورت، چاہے وہ کنواری ہو، بیوہ ہو، رنڈوا ہو، کوئی بھی ہو، اور بے بیوی مرد، اس کا نکاح کرو. اور وہ لوگ اس کام کو کرتے تھے، اس حکم پر عمل پیرا ہوتے تھے. اللہ نے وعدہ کیا ہے ان یکونوا فقراء، اگر فقیر ہیں، تنگ دست ہیں، تو تنگ دستی کی وجہ سے نکاح کو لیٹ نہ کرو. یغنہم اللہ من فضلہ، اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے انہیں غنی کر دے گا، تم نکاح کرو. تو بہرحال یہ جو لوگ پروپیگنڈا کرتے ہیں اور الٹے سیدھے اعتراضات وارد کرتے ہیں، ان کے اعتراض بالکل باطل اور غلط اور بے سود ہیں، کسی کھاتے کے نہیں. اس کا علمی میدان میں کیا محاسبہ ہے ان کے اعتراضات کا،
اور کیا اس کا جواب ہے، وہ ایک طویل داستان ہے، اس کو ایک طرف رہنے دیں۔ زیادہ تکلیف ان کو اسی بات پہ ہوتی ہے نا کہ اتنی چھوٹی سی عمر میں نکاح، یہ پریشانی ان کو زیادہ لاحق ہے کہ اتنی چھوٹی سی عمر میں نکاح کیسے ہو گیا۔ تو ان سے کہو کہ قرآن مجید کی جو یہ آیت ہے اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے نابالغ مدخول بہا عورت کی عدت بیان کی ہے یہاں پہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بالغ ہو چکی تھی 9 سال کی عمر، اور اہل عرب میں بلکہ اب تو عجم میں بھی اللہ تعالیٰ یہ کرشمے دکھانے لگا ہے، ہمارے برے صغیر پاک و ہند میں بھی تقریباً 8-9 سال کی بچیاں بالغ ہو جاتی ہیں۔ تو وہ تو معاملہ ہی کچھ اور تھا۔ یہاں پہ یہ جو قرآن مجید کی آیت ہے کہ نابالغ بچی، اس کے ساتھ نکاح ہوا ہے، اس کو خاوند نے طلاق دی ہے، اس کے ساتھ ہم بستری بھی کی ہے، اللہ تعالیٰ اس کی عزت بیان کر رہا ہے۔ اگر یہ کام ناجائز ہوتا تو اللہ تعالیٰ عزت کیوں بیان کرتے اس کی؟ اگر نکاح جائز ہے تو طلاق جائز ہوئی ہے، اگر نکاح ہی نہیں تو طلاق کس بات کی؟ طلاق ہے تو عزت ہو رہی ہے، طلاق کے بغیر عزت تو کوئی نہیں ہوتی۔ تو یہ خامخواہ کی لوگوں کی ہردہ سرائی ہے، احادیث کا انکار اور ان پر اعتراض کرنے کا انہیں شوق ہے، اپنی عقل کو مقدم سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ کی وحی سے، نتیجہ تن گمراہ ہوتے ہیں خود بھی اور گمراہ کرتے ہیں لوگوں کو بھی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ عزت بیان کی ہے، وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوءٍ، طلاق یافتہ عورتیں 3 حیض تک وہ انتظار کریں، وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ إِن كُنَّ يُؤْمِنَّ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور ان کے لیے حلال نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے رحموں میں اگر کچھ پیدا کیا ہے، اگر وہ حاملہ ہیں تو وہ یہ بات چھپائیں نہ، خامدوں کو بتا دیں، ظاہر کر دیں۔ اگر یہ عورتیں اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لاتی ہیں تو چھپا کے نہ رکھیں۔ وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا، اگر یہ آپس میں صلح کرنا، اپنی اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو اس عزت کے دوران خامد ان کو لوٹانے کے زیادہ حقدار ہیں۔ یہ بات بھی قابل غور ہے، ہمارے معاشرے کے بگاڑ کا سبب اور گھروں کے اجڑنے کا سبب اس آیت کی بے سمجھی ہے، نا سمجھی ہے، فہم نہیں ہے اس آیت کا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ، طلاق دے دی ہے، عدت ابھی باقی ہے، خامد نے طلاق دی اور عدت ہے ابھی باقی، چاہے وہ عدت وضع حمل ہے، خواہ وہ عدت 3 مہینے کی ہے یا وہ عدت 3 حیض ہے، تو اس دوران خامد اپنی بیویوں کے ساتھ رجوع کرنے کے زیادہ حقدار ہے۔ خامد عدت کے دوران اپنی بیویوں کے ساتھ رجوع کرنے کا زیادہ حق رکھتے ہیں۔ کیا معنی؟ کہ لڑکی کے میکے والے 1,00,000 لگا لیں کہ ہم نے اس کو نہیں بھیجنا، ان کا زور بیکار ہے۔ کیوں؟ خامد زیادہ حقدار ہے رجوع کرنے کا، ان کو حق ہی نہیں ہے کہ وہ لڑکی کو روکیں۔ جب تک عدت موجود ہے یہ عورت اس شخص کی بیوی ہی ہے، وہ اس کے ساتھ رجوع کر سکتا ہے جب جی چاہے، اور کوئی روک ٹوک نہیں کر سکتا اس کو۔ دوران عدت رشتہ ازدواج مکمل طور پہ منقطع نہیں ہوتا، وہ عورت اس کے عقد نکاح میں ہی رہتی ہے۔ اگر اس دوران خامد فوت ہو جائے،
عدت کے دوران خاوند فوت ہو گیا تو اس عورت کو جس کو خاوند نے طلاق دی تھی، اس طلاق یافتہ عورت کو خاوند کی وراثت میں سے حصہ ملے گا، کیوں رشتہ بھی باقی ہے۔ عدت کے دوران خاوند نے رجوع نہیں کیا، بیوی فوت ہو گئی ہے، تو بیوی کی وراثت میں سے خاوند کو حصہ دیا جائے گا۔ بعولتہن احق بردہن فی ذلک، اور پھر جس طرح خاوند کا لفظ طلاق بول دینا طلاق ہے، اسی طرح خاوند کا ارادہ رجوع ظاہر کر دینا رجوع ہے۔ مثلا عورت کو طلاق دی بیوی کو، وہ ناراض ہو کے مکے چلی گئی اور ماں باپ نے بہن بھائیوں نے اس کو بٹھا لیا، اب یہ صلح جوئی کی کوشش کرتا ہے کہ جی میں صلح کرنا چاہتا ہوں، اور وہ کہتے ہیں جی ہم نہیں کرتے، اسی کشمکش میں وقت گزر جاتا ہے، عدت ختم ہو جاتی ہے، تو رجوع ہو چکا ہے، خاوند کا صلح کی کوشش کرنا رجوع ہے، اور انہوں نے اگر روکا ہے وہ گناہگار ہے، ان کا روکنا ناجائز ہے۔ بعولتہن احق بردہن فی ذلک، اس عدت کے دوران خاوند اپنی بیویوں کو لوٹانے کے زیادہ حقدار ہیں، خاوندوں سے زیادہ اور کسی کا حق نہیں ہے اس کو روک کے رکھنے کا۔ ولہن مثل الذی علیہن بالمعروف، اور ان عورتوں کے لیے اسی طرح کا فائدہ ہے جس طرح کا ان کے لیے نقصان ہے۔ وللرجال علیہن درجات، مردوں کو اللہ تعالیٰ نے عورتوں پر درجہ اور فضیلت عطا کی ہے، یہ ان سے افضل اور بہتر ہیں، درجہ ان کا بلند ہے۔ واللہ عزیز الحکیم، اللہ خوب غالب اور بہت حکمت والا ہے۔ الطلاق مرتان، طلاق دو مرتبہ ہے، ایک مرتبہ جتنے الفاظ مرضی بول دیے طلاق کے، کہہ دیا تجھ کو لاکھ طلاق ہے، ایک مرتبہ کہی ہے نا، وہ ایک ہی ہے۔ الطلاق مرتان، وہ طلاق جس کے بعد خاوند کو رجوع کرنے کا حق اور اختیار حاصل ہے، وہ ہے دو مرتبہ، ایک مجلس میں کھڑے کھڑے وہ کروڑ مرتبہ طلاق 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 کہہ دے، وہ ایک ہی ہے، مرتن واحدہ ہے۔ مرات کی تشریح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں خود کی ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تین اوقات ہیں تمہارے پردے کے، تین گھڑیاں ہیں جن میں تمہارے مملوکہ غلام اور نابالغ بچے وہ تم سے اجازت لے کے تمہارے گھروں میں کمروں میں داخل ہوا کریں۔ عموماً بچوں کا گھروں میں آنا اور جو نوکر ہیں خادم ہیں ان کا گھروں میں آنا جانا لگا رہتا ہے، تو ان کے لیے اجازت طلب کرنا ضروری معاشرے میں نہیں سمجھا جاتا، وہ بغیر پوچھے دروازہ کھلا ہے اندر داخل ہو گئے، اسی طرح بچے۔ لیکن تین اوقات اللہ تعالیٰ نے فرمائے ہیں، لَيَسْتَأْذِنْكُمُ الَّذِينَ مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ وَالَّذِينَ لَمْ يَبْلُغُوا الْحُلُمَ مِنْكُمْ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ، تین مرات تین مرتبہ یہ تم سے اجازت لے کے آئے۔ وہ کون کون سے ہیں؟ صلاۃ فجر سے پہلے، فجر کی نماز سے پہلے اگر کوئی گھر میں داخل ہونا چاہتا ہے، خواہ وہ بچہ ہے یا تمہارا نوکر اور ملازم ہے، وہ بھی اجازت لے کے داخل ہو۔ وَحِينَ تَضَعُونَ ثِيَابَكُم مِّنَ الظَّهِيرَةِ، دوسرا ٹائم جب ظہر کے بعد دوپہر کے وقت سونے کا ٹائم ہوتا ہے، تیسرا وقت من بعد صلاۃ العشاء، نماز عشاء کے بعد، فرمایا ثلاث اورات لکم،
یہ تین وقت تمہارے پردے کے ہیں، لہذا ان تین اوقات میں بچے بھی اور غلام نوکر چاکر بھی اجازت لے کے، اجازت طلب کر کے داخل ہوں، بلا اجازت وہ نہ آئیں۔ تو یہ تینوں اوقات ایک دوسرے سے خاصے دور ہیں۔ تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے وہی لفظ مرہ کا بولا ہے، وہاں پر بھی مرہ کا لفظ بولا ہے۔ تو الطلاق مرہ کان، طلاق دو مرتبہ ہے، تو معلوم ہوا کہ ایک مجلس کی کروڑ طلاقیں بھی ایک ہی طلاق شمار کی جائے گی۔ عموماً یہی مسائل وہ زیادہ مفتیوں کے پاس آتے ہیں طلاق کے بارے میں، کہ ایک اکٹھی ہی تین طلاقیں کاغذ پر لکھ دیں، یا ایک ہی مجلس میں کھڑے کھڑے تین طلاق اکٹھی دے دیں، تو کیا یہ تین ہی ہے یا ایک ہے؟ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں الطلاق مرتان، جس طلاق کے بعد رجوع کرنے کا اختیار مرد کو حاصل ہے وہ دو مرتبہ ہے وقفے وقفے کے ساتھ۔ ایک مرتبہ طلاق دے پھر وقفے کے ساتھ، دوسری مرتبہ طلاق دے پھر وقفے کے ساتھ، جب تیسری طلاق دے گا پھر رجوع نہیں کر سکتا۔ بغیر وقفے کے طلاق دے دی اس نے، پھر وہ ایک ہی شمار ہوگی۔ الطلاق مرتان، طلاق دو مرتبہ ہے، فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ، تو اس کے بعد وہ اس کو روک لے معروف طریقے کے ساتھ یا پھر اس کو چھوڑ دے احسان کے ساتھ۔ وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا، اور طلاق دینے کے بعد خاوند نے بیوی کو جو کچھ دیا ہوا ہے اس میں سے کچھ بھی وہ واپس نہیں لے سکتا، إِلَّا أَن يَخَافَ أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ، ہاں اگر یہ خدشہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی حدوں کو قائم نہ رکھ سکیں گے۔ تو فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ، تو پھر بیوی وہ حق مہر واپس کر کے کھلا لے کے اور اپنے خامن سے جدائی اختیار کر سکتی ہے۔ فلا جناح علیہما فیما افتدت بہ، تلک حدود اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی حدیں ہیں، فلا تعتدوها، اس کو نہ پھلانگو۔ ومن یتعد حدود اللہ فاولئک هم الظالمون، اور جو بندہ اللہ تعالیٰ کی حدود سے تجاوز کرے گا تو وہ ظالم ہے۔ فان طلقها، تو دو مرتبہ وقفے وقفے کے ساتھ طلاق دینے کے بعد اگر تیسری مرتبہ بھی اس نے طلاق دے دی، فلا تحل له من بعد، پھر وہ عورت اس آدمی کے لیے کبھی بھی حلال نہیں ہے، وہ اس کے ساتھ دوبارہ نکاح یا رجوع نہیں کر سکتا، حتیٰ تنکح زوجا غیرہ، حتیٰ کہ وہ عورت کسی اور آدمی کے ساتھ نکاح کرے، اس کے ساتھ زندگی گزارے۔ فَإِن طَلَّقَهَا، اگر وہ دوسرا خاوند بھی اس کو طلاق دے دیتا ہے اور عدت ختم ہو جاتی ہے، یا وہ آدمی مر گیا اور اس کی عدت پوری ہو گئی، تو پھر اب یہ عورت پہلے خاوند کی طرف لوٹ سکتی ہے۔ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا إِن ظَنَّا أَن يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ، تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ نکاح کرے دوسرے خاوند کے ساتھ۔ آج کل لوگوں نے حلالہ شروع کر لیا ہے، تو حلالہ کرنے اور کروانے والے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لعن اللہ المحلل والمحلل له، اللہ تعالیٰ اس آدمی پر بھی لعنت کرے جو حلالہ کرتا ہے، اور اس پر بھی لعنت کرے جس کے لیے حلالہ کیا جاتا ہے، دونوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت۔ تو حلالے والا طریقہ کار ملعون ہے، لعنت شدہ ہے، اور لعنت کا معنی ہے اللہ کی رحمت سے دوری۔ ایک بدبخت نے تو اس موقع پر یہ بھی لکھ دیا ہے لَعَلَّا أَرَادَ بِاللَّعْنِ الرَّحْمَةِ، شاید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ لعنت کا بول کے رحمت مراد لی ہے۔ نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں
کہ اللہ تعالیٰ حلالہ کرنے کروانے والے پر لعنت کرے. وہ کہتا ہے اس کا معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ حلالہ کرنے کروانے والے پر رحمت کرے. احکام تیرے حق ہیں مگر اپنے مفسر کر سکتے ہیں تعویل سے قرآن کو پابند. یہ حال ہے, عجیب تعویل, انتہائی بعید تعویل. لعنت کا معنی رحمت بنا کے رکھ لیا. کل کو سود خور بھی کہے گا کہ سود لینا دینا بھی وہ لعنت سے مراد رحمت ہے, پھر تو سارے ہی لعنت والے کام جائز ہو گئے. انہوں نے حلالہ سینٹر چلانے کے لیے لعنت کا معنی رحمت بنا دیا. تو یہ حلالہ درست نہیں ہے, غلط ہے. ہاں نکاح کیا جائے معروف طریقے سے, ارادہ ہو نکاح کے ساتھ زندگی بھر رہنے کا جس طرح پہلے نکاح ہوا تھا, اور پھر خدا نہ خواستہ اگر نہ بن سکی اس نے طلاق دے دی, تو اب پہلے خامد کے پاس یہ لوٹنا چاہے دوبارہ اسے نکاح کرنا چاہے تو اسے کر سکتی ہے. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ. اور جب تم عورتوں کو طلاق دو اور وہ اپنی مدت کو پہنچ جائیں تو ان کو یا تو اچھے طریقے سے روک لو یا پھر اچھے طریقے سے چھوڑ دو. وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا, ان کو نقصان پہنچانے کے لیے نہ روکو. اب دلی طور پہ تو بنتی نہیں ہے عورت کے ساتھ, لیکن اس کے ساتھ طلاق دینے کے بعد رجوع کر لیا اس نیت کے ساتھ کہ اب میں اس کو مزا چکھاؤں گا, یہ کام نہیں کرنا. فَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ, جو بندہ ایسا کام کرے گا وہ اپنے آپ پر ہی ظلم کرنے والا ہے. وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا, اللہ کی آیتوں کا مذاق نہ بنا لو. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اور اللہ نے جو تم پر نعمت کی ہے اس کو یاد کرو. وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُم مِّنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ, اور جو اللہ تعالیٰ نے تم پر کتاب و حکمت نازل کیا ہے اس کو بھی یاد رکھو. يَعِظُكُم بِهِ, یہ اللہ تمہیں نصیحت کر رہا ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ تعالیٰ سے ڈرو. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, اور جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ, عورتوں کو طلاق دے دی عدت ان کی ختم ہو گئی. اب عدت کے ختم ہو جانے کے بعد حامد سابقہ اس کے دل میں خیال آیا کہ چلو دوبارہ اسی کے ساتھ ہی نکاح کر لیا جائے. ایسی صورت میں اگر اس عورت کا سابقہ حامد نکاح کرنا چاہتا ہے اس عورت سے, طلاق یافتہ اپنی بیوی سے, اور وہ بیوی بھی سابقہ حامد کے پاس لوٹنا چاہتی ہے, تو لڑکی کے جو رشتہ دار ہیں اس کے والدین اس کے اولیاء ان کو اللہ تعالیٰ نے خطاب کیا ہے, فلا تعذلوهنّ ان ينكحن ازواجهن, انہیں اپنے خامدوں سے نکاح کرنے سے منع نہ کرو. خامد نے ایک طلاق دی عدت ختم ہو گئی, یا دوسری طلاق دی عدت ختم ہو گئی, اب خامد اس کے ساتھ دوبارہ نکاح کرنے کا دونوں صورتوں میں حق رکھتا ہے, تو اگر خامد نکاح کا پیغام بھیجے دوبارہ منگنی کا پیغام بھیجے تو رکاوٹ نہ بن جاؤ, بلکہ عورتیں اگر چاہتی ہیں اپنے سابقہ خامدوں کے ساتھ زندگی بسر کرنا تو نکاح کرنے دو انہیں. فلا تعذلوهن ان كحن ازواجهن اذا ترادوا بينهم بالمعروف, اگر وہ آپس میں راضی ہو گئے ہیں منع نہ کرو. ذالک یوعظ به من کان منکم یؤمن باللہ والیوم الآخر, یہ نصیحت اس آدمی کو کی جا رہی ہے جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لاتا ہے. ذالکم ازکا لکم واطہر, یہ بات تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ ہے اور زیادہ عمدہ ہے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ تعالی جانتا ہے تم نہیں جانتے. معقل ابن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی ہے, انہوں نے ایک عورت آدمی کے ساتھ اپنی بہن کا نکاح کیا, اس نے اس کو طلاق دے دی,
دوران عزت رجوع بھی نہیں کر سکا وہ، یا غصے کی وجہ سے رجوع نہیں کیا، عزت ختم ہو گئی، اب انتظار تھا انہیں کہ چلو کوئی اور رشتے کا پیغام بھیجے گا، کسی دوسری جگہ رشتہ کر دیتے ہیں، نکاح کر دیتے ہیں، جہاں نکاح کے پیغامات اور لوگوں نے بھیجے اس کے خامد نے بھی بھیج دیا دوبارہ۔ اب ماں کر کہنے لگے کہ میں تیرے ساتھ تو اپنی بہن کا نکاح کبھی نہیں کروں گا، پہلے میں نے تجھے عزت دی، اپنی بہن کا نکاح تیرے ساتھ کیا، تو نے اس کو طلاق دے دی، پھر عزت کے دوران رجوع بھی نہیں کیا، اب دوبارہ نکاح طلب کرتا ہے۔ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کر دی، وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ۔ اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی تو میں نے اپنی بہن کا نکاح اس کے سابقہ خامد کے ساتھ ہی کر دیا۔ اور ہمارے دور میں جتنے مرضی فتوے آ جائیں، قرآن سناتے رہو، حدیث سناتے رہو، نہیں اس کی ایسی تیسی، اس نے طلاق دی تو دی کیوں، اب اس کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ عجیب و غریب قسم کے دماغ لو، تو دین اسلام پر عمل کرنے میں بہتری ہے، کامیابی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق دے۔ وما علی اللہ